सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं अब्सा कोमल। कल DGISPR ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि गुज़िश्ता एक साल में दहशतगर्दी के 80% वाक़यात खैबर पख्तूनख्वा में पेश आए। उन्होंने एक बड़ा दावा किया कि इसकी बड़ी वजह वहाँ दहशतगर्दों को मिलने वाले साजगार सियासी माहौल है और वहाँ पर सियासी और दहशतगर्दाना एक गठजोड़ है। इसी प्रेस ब्रीफिंग में तर्जुमान पाक फ़ौज ने दीगर 3 सूबों के वज़राए आला के बयानात चलाए और बताया कि वो किस तरीके से रियासती मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। DGISPR ने जो अपनी ये कल गुफ्तगू की है उसमें एक सूबे की मुंतखब हुकूमत के बारे में ये बड़े दावे किए हैं। सबकी नज़रें थी कि KP हुकूमत का इस पर क्या रद्द-ए-अमल होगा। जो रद्द-ए-अमल कल KP हुकूमत का आया है उसने भी बड़े सवालात को जन्म दिया है। कल जब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान शफीउल्लाह जान सहाफ़ी मोहम्मद मालिक साहब ने इस हवाले से सवाल पूछा और वाज़ेह तौर पर कहा कि आप बताइए कि कल अदम TTP को आप दहशतगर्द तंजीम समझते हैं या नहीं, तो उन्होंने वाज़ेह जवाब देने से इनकार किया। नाज़रीन, आज तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान कल अदम TTP को दहशतगर्द तंजीम कहने के से काफ़ी हमें हिचकिचाते हुए नज़र आ रहे हैं। जब विफाक में PTI की हुकूमत थी तो उस और पूरे आबोताब से फैसला साजी की जा रही थी, तो PTI की हुकूमत ने कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के सरबरा नूर वली महसूद, जिसके हवाले से अभी मालिक साहब ने सवाल भी पूछा, उसको अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से आलमी दहशतगर्द करार देने और पाबंदियों को वेलकम किया था। और इसी प्रेस रिलीज़ में PTI की हुकूमत ने कलदम TTP को बाकायदा तौर पर दहशतगर्द तंजीम कहकर मुखातिब किया था। ये एक सरकारी पोजीशन थी, लेकिन इमरान खान साहब के जो बयानात हैं वो अलबत्ता TTP के हवाले से इससे काफ़ी मुख्तलिफ रहे हैं। आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या खैबर पख्तूनख्वा वाकई TTP के को एक दहशतगर्द तंजीम नहीं समझती या फिर कोई खौफ है जिसकी वजह से एक वाज़ेह पोजीशन ले नहीं पा रही है। क्योंकि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ से कल जब इसी हवाले से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि TTP की कार्रवाइयों से बचने के लिए ये लोग जो हैं उन्हें भत्ता दे रहे हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के जो तर्जुमान हैं, क्या उन्होंने किसी मजबूरी के तहत कल ये वाज़ेह पोजीशन नहीं ली या वो नहीं समझते दहशतगर्द तंजीम? इसी के ऊपर हमारी मेनली बात होगी। हमारे साथ मौजूद है सैयद मोहम्मद अली बुखारी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ हैं, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। बुखारी साहब, हम आपसे आगाज़ करना चाहेंगे। शफीउल्लाह जान साहब से कल 2-3 तरह से मालिक साहब ने सवाल पूछा जो भी हमने चलाया है, लेकिन वो वाज़ेह तौर पे बात नहीं कह सके कि TTP एक दहशतगर्द तंजीम है। क्या वजह है इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। आप समझें, देखें, हमें थोड़ा सा ना इसकी हिस्टोरिकल रीज़न्स, लॉजिक्स और इसकी हिस्ट्री देखनी बड़ी ज़रूरी है। जब 1979 में वॉर स्टार्ट हुई, रशियन वॉर की बात करूँ अफ़गानिस्तान के साथ, तो उस टाइम अफ़गानिस्तान से लोगों को लाया भी गया और हम इस जंग का हिस्सा भी बने 1979 में। और उस टाइम आपको याद हो तो हमारी तो पैदाइश ही शायद उस टाइम हुई होगी, लेकिन किसी पॉलिटिकल गवर्नमेंट का वो फ़ैसला नहीं था, क्योंकि उस टाइम पॉलिटिकल गवर्नमेंट थी ही नहीं और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो भी हैंग हो चुके थे। उसके बाद हम चलते हैं तो हमने सबसे पहला जो वर्ड सुना वो मुजाहिदीन का सुना। फिर मुजाहिदीन का मैंने एक दफ़ा एक बीबी शहीद की स्पीच सुनी, मुझे किसी ने क्लिप भेजा, उनके अल्फाज में दोहरा रहा हूँ कि वो मुजाहिदीन फिर फ्रीडम फाइटर्स भी कहलाए, वो मुजाहिदीन फिर लॉर्ड वॉरियर्स भी कहलाए, वो मुजाहिदीन फिर नॉर्दर्न अलायंस बने। 1990 तक की बात करूं, जब तक जंग रही, और वही गुलबदीन हिकमत यार, वही दोस्तम, वही मलेशिया, वही अहमद शाह मसूद जो उस टाइम वॉरियर्स थे, लॉर्ड वॉरियर्स थे या मुजाहिदीन थे या जिन्होंने जंग लड़ी। उसके बाद अचानक से 1996 में जब बीबी शहीद जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थी और नसीरुल्लाह बाबर साहब। नहीं, आपको ये जानना बड़ा ज़रूरी है। तब आप रिसेंट हिस्ट्री में तो हम देखते हैं कि जो सबसे ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा में शिकार दहशतगर्दी का ANP जैसी जमातें हैं, मोहसिन दावर साहब हैं या PTM, उनका तो रियासत से ही ये मुतालबा है कि इनको गुड तालिबान बैड तालिबान ना कहा जाए, एक वाज़ेह पोजीशन ली जाए जो आज उनको फितनतुल खारिज कह के ली जा रही है। पूरी नहीं होने दी, वो बड़ी ज़रूरी है अंडरस्टैंड करने के लिए। देन उसके बाद 1996 में नसीरुल्लाह बाबर वाज द इंटीरियर मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एंड बीबी शहीद वाज द प्राइम मिनिस्टर। उस टाइम तालिबान अकोड़ा खटक से ओरिएंट हुए, जो हमने पढ़ा बुक्स में, और वहाँ से वो एक नई नॉर्दर्न अलायंस के खिलाफ चीज़ आई। मीनिंग बाय कि हमारी पॉलिसी चेंज हुई है।
ہم نے پورا کا پورا یو ٹرن لیا. دین اس کے بعد 2000 کے رجیم آ گئی, 2000 کے بعد گڈ اور بیڈ طالبان کا ورڈ یوز ہوا. میں وہی عرض کر رہا ہوں, اس کے بعد گڈ اور بیڈ طالبان کا ورڈ یوز ہوا, ہم نے تو نہیں کیا. 2013 پہ آ جاتا ہوں میں. 2013 سے ہماری گورنمنٹ آئی. 2013 سے پہلے آپ ذرا اٹھا کے دیکھ لیجئے گا, پیپلز پارٹی کی اور ANP کی مشترکہ گورنمنٹ تھی. دھماکوں کا وہاں پر ہونا, بہت سے لیڈرز شہید ہوئے, ان کے بچے شہید ہوئے, بی خود شہید ہوئی, ٹھیک ہے, 2007 کے 8 کے اندر. دین اس کے بعد 2013 تک آ گئے. 2013 کے بعد 2018 تک آپ آ گئے. 18 میں ہماری فیڈرل گورنمنٹ آ گئی. پالیسیز جو ہے فارن پالیسیز فیڈرل گورنمٹ بناتی ہے, ٹھیک ہے. اب آپ 2000 سے لے کے 2018 تک آ جاتے ہیں. 2018 سے 2022 تک آپ دیکھیں نا کہ یہ اتنی امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ ایک سارے پاکستان کی پوری تاریخ ہمیں بتائیے, لیکن آپ کی سلیکٹیو جو دیکھیں نا 2018 پہ آ جاتا ہوں میں. 2013 ہماری پروونشل گورنمنٹ تھی, کولیٹڈ گورنمنٹ تھی جماعت اسلامی کے ساتھ. اس کے بعد ہماری 2018 میں فیڈرل گورنمنٹ اور ہماری پروونشل گورنمنٹ آ گئی. اب 2018 سے 2022 آج 2026 میں یہ پوزیشن لینا مشکل کیوں ہے؟ نہیں ہے, بالکل مشکل نہیں ہے, بڑے کلیئر ہم اس چیز کے بعد خاص صاحب بڑے کلیئر ہیں. مجھے اگر آپ پوری بات کرنے دیں گے تو ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہو جائے گی. اب اس کے اندر 2018 سے 2022 آپ پاکستان کے پچھلے 25 سال کی میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ ذرا ویریفائی کر لیں. اگر میری غلطی ہو تو ایز اے اسٹوڈنٹ آف ہسٹری مجھے ضرور اصلاح کیجیے گا. آپ دیکھ لیں 2020 سے 2025 تک اور 2018 سے 2022 اپریل جب ہماری حکومت گئی اس ٹائم کا ٹینیور دیکھ لیں. KPK کے اندر انکلوڈنگ پاکستان ڈرون حملے زیرو. یہ میرے سوال کا جواب نہیں, آپ کے سوال کا جواب اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. اس کے بعد آپ کا جو ہے سوسائڈل بامب, کیونکہ آپ کے دور میں حملے نہیں ہوئے تو آپ کہتے ہیں کہ حملے نہیں ہوئے. حملوں کی بات نہیں کی, حملے کی بات نہیں ہوئی, حملے کی بات نہیں میں نے کی. حملے ضرور ہوئے ہوں گے. میں کہتا ہوں ریشو کتنی کم آئی, میننگ بائی کہ آپ کی پالیسی جو ہے وہ میٹر کرتی ہے, اور آپ کی پالیسی جو ہے وہ میٹر اس لیے کرتی ہے کہ آپ کے 25 کروڑ عوام سے منسلک ہے. اور آخری چیز دیکھیں, ہمارے کہنے پہ یا ہم نے نہیں ان کو کہا تھا کہ جا کے آپ استنبول مذاکرات کر کے ریسنٹ آپ نے بات کر دی. اور اس کے بعد ایک چیز اور بتا دوں, یہ تو بنیادی سا سوال تھا بخاری صاحب, آپ نے بھی واضح جواب نہیں دیا. 79 پہ 2022 تک آ جاتا ہوں میں. سر مجھے ایک سیکنڈ اجازت دیں. بیرسٹر صاحب, آپ کو یہ ایک ڈر کا, پریشانی کا ایلیمنٹ نہیں PTI کے حلقوں میں نظر آتا؟ بخاری صاحب تو اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, شفیع اللہ صاحب جو کل آپ کے ساتھ اس پروگرام میں شریک تھے وہ خیبر پختونخوا سے آئے ہیں, ادھر کی حکومت کے ترجمان ہیں. ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں سابق CM گنڈا پور کہہ چکے ہیں کہ ہم بھتا دیتے, میں خود بھتا دیتا رہا ہوں دہشت گردوں کو. کل وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ لوگ PTI کے کئی لوگ خیبر پختونخوا میں TTP کو بھتا دیتے ہیں. تو کوئی ایک سینسٹیوٹی کو دیکھتے ہوئے کہ یہ لوگ کوئی واضح پوزیشن نہیں لے پا رہے ہیں اس کے اوپر, کیونکہ یہ خود ان کے وکٹم ہے KP میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. افسر صاحبہ, بات یہ ہے کہ 2018 اور 2022 کی جو بات کی گئی, واقعتاً جو ایک طالبان یا دہشت گرد اپولوجسٹ ایک بیانیہ بنایا گیا اور بتایا گیا, اور پھر جو ایک بڑی کلیئر پوزیشن لی گئی, مطلب اٹس ویری کلیئر بیفور آل آف اس, جو عمران خان صاحب کی بھی ایک بڑی واضح پوزیشن تھی طالبان کے حوالے سے, دہشت گردوں کے حوالے سے, پھر ان کی ری سیٹلمنٹ کے حوالے سے, اینڈ سو آن سو فورتھ. لیکن جو بھرتے والی بات ہے, یہ بات بالکل رول آؤٹ نہیں کی جا سکتی کہ ان کے لیڈرز وہاں پہ یا ان کی جو صوبائی قیادت ہے وہ وہاں پہ بالکل کسی نہ کسی حد تک دے آر ان کہوٹس ود طالبان. اور جو پولیٹیکل ٹیرر کرائم نیکسس ہے وہ واقعتاً ایگزسٹ ہوتا ہے. نہیں, ایک ایلیمنٹ تو یہ ہے, یہ ایک اینگل تو یہ ہو سکتا ہے. دوسرا جو آپ رخ دے رہے ہیں آپ کی حکومت, اور کل جو پریس کانفرنس میں بھی کہ ایک سیاسی ماحول دے کر, یعنی ایلائز ہیں, تو آپ کی نظر میں یہ ایلائز ہیں دہشت گردوں کے یا ان کے وکٹم ہیں؟ ایک ایڈنگ اور ایبیٹنگ. دیکھیں, وکٹم تو میرا نہیں خیال کہ صوبے کی حکومت جب اتنی پاورفل ہے, 3 دفعہ اقتدار میں رہی ہے اور ابھی بھی برسر اقتدار ہے, اور ان کے پاس کتنی 1% ایکسٹرا وار آن ٹیرر جو ہے ان کے پاس NFC کے اندر پیسے جاتے رہے. ان کی کیپیسٹی بلڈنگ پچھلے 12-13 سال سے وہ کر سکتے تھے بہت اچھے طریقے سے. آج بھی آپ نے دیکھا کہ آج بھی ان کی کیپیسٹی کہاں پہ کھڑی ہے. آج پھر تھوڑا سا انہوں نے سٹارٹ کیا, اپنی تصویریں دیکھی, گنز وغیرہ, گاڑیاں وغیرہ دیں, اینڈ سو فورتھ. لیکن جو اصل کام کرنے والا ہے, جو صوبے کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, وہ تمام تر انٹیلیجنس شیئرنگ ہوتی ہے. کہاں کہاں یہ ان کی پاکٹس ہیں, کہاں کہاں ان کے ایریاز ہیں, کون سے ایریاز جو ہیں وہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں پرون ہیں. تو آپ کی نظر میں کیا وجہ ہے کہ وہ انہوں نے کل اس انٹرویو میں بھی واضح پوزیشن مجھے تو میرے لیے بڑی اسٹانشنگ بات تھی. لیٹ می بی ویری کلیئر آن دس. میں شوق میں چلا گیا کہ جب ان سے سوال پوچھا گیا, اور ایک نہیں 3 مختلف طریقوں سے پوچھا گیا, اور وہی ایک سوال تھا کہ کیا تحریک طالبان پاکستان ایک دہشت گرد جماعت ہے یا نہیں. وہاں پہ آئیں بائیں شائیں, بس وہ یہی بات کی گئی, کیونکہ لیڈر نے بھی یہی پوزیشن لی. لیڈر نے بھی کہا کہ یہ فریڈم فائٹرز ہیں, یہ جہادی ہیں,
اور یہ تمام تر باتیں کی. عمران خان صاحب کی ویڈیوز اٹھا کے دیکھیں, اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ دے بروکن دا شیکلز آف سلیوری. یہ بھی باتیں انہوں نے کی. یہاں پہ انہوں نے کہا کہ مذاکرات کریں. مذاکرات کی بات کی استنبول میں ہوئے, دوحہ میں ہوئے, جب وہاں پہ جو افغان طالبان رجیم ہے, ابسا صاحبہ وہاں پہ وہ مختلف گروپس کی پشت پناہی کر رہی ہے, ان پرسکرائبڈ آرگنائزیشنز کی پشت پناہی کر رہی ہے, جب وہی تیار نہیں ہے کہ ان کے خلاف وہ ایکشن لیں یا ہمارے ساتھ کوئی ان رائٹنگ معاہدہ کریں, تو پھر کیا ایکشن؟ بخاری صاحب, آپ لوگ اب فریڈم فائٹر سمجھتے ہیں ان کو, یا پھر یہ کہ ایک اور الزام بھی لگا جو کامنٹری کل ہوتی رہی ہے کہ ووٹ بینک بھی ہے پی ٹی آئی, ان کو اپنا ایک ووٹ بینک بھی سمجھتی ہے وہاں موجود عسکریت پسندوں اور دہشت گردوں کو, یا سمپلی اس کو اسی طریقے سے کہا جائے کہ مجبور ہے بالخصوص پی ٹی آئی کی کے پی میں موجود جو قیادت ہے, کیونکہ ان کو بھتہ دیتے ہیں اور یہ بھی خدشہ ہے کہ کل کو ان کے انڈر اٹیک نہ ہو ان سے. دیکھیں اب سب ایسے نہیں ہے جی, آپ کو دو چیزوں کو علیحدہ کرنا پڑے گا. اگر آپ نے ووٹ بینک کی بات کی تو پی ٹی آئی کو ووٹ بینک کی کمی نہیں. ہم مانگے تانگے کی, یا وہ پنجابی میں ہماری پٹواری میں کہتے ہیں نا, چورا نے کپڑے ڈانگا نے گز, اس طرح لے کے نہیں آئے ہوئے. آپ جب الیکشن کرتے ہیں, جب بھی الیکشن کا اناؤنس کرتے ہیں, تو آج بھی پی ٹی آئی کے لیے کھڑی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی بات نہیں. آپ اسلام آباد دیکھ لیں, ابھی اناؤنس ہوا اور ابھی 14 امینڈمنٹ آ گئے لوکل گورنمنٹ الیکشن. ہم تو چلو جیت کے بیٹھے ہوئے نا بھائی. سو ہمیں الیکشن سے ڈر نہیں لگا, ہمیں ووٹوں کی کمی کوئی نہیں. اللہ نے برسات کی ہے, بارش کی ہمارے پر ووٹوں پہ عمران خان کی وجہ سے. عمران خان صاحب کے پاس ووٹ بینک کی کمی نہیں ہے, اس لیے یہ چیز تو ٹوٹلی ڈسکارڈڈ ہے. اب آ جاتا ہوں آپ کی دوسری طرف. آپ نے میری بات پوری نہیں ہونے دی اس ٹائم لاسٹ میں, میں اس کو پورا کر لوں. 1979 بتا دیا آپ کو میں نے. پولیٹیکل فگر نہیں تھے, پولیٹیکل لوگ نہیں تھے, ان کو لایا گیا, جنگ لڑی گئی, اس کے بعد فتح کے نشان بنائے گئے, سب کچھ کیا گیا. اس کے بعد بی بی شہید نے بنا دی, ہم نے نہیں تھے اس کے بعد. اور اس کے بعد جا کے آپ کے ایک امپورٹنٹ سیٹ پہ بیٹھے ہوئے صاحب جا کے وہاں چائے پی کے آئے, انہوں نے دنیا کو کیا میسج دیا بھائی کہ ان کو ہم لے کر آئے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد بات گفت و شنید پہ آ جاتا ہوں میں. ہمیشہ گفت و شنید, ہم نے تو گفت و شنید انڈیا سے بھی کی ہے. ہم تو آج بھی کہتے ہیں بائیلیٹرل چیزوں پہ کشمیر پہ بیٹھ کے بات کرو. میری بات سنیں, یا افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں. لیگلائز کرنے کے لیے ہمارا کیا اس میں طریقہ کار ہے؟ میں تو آپ سے ٹی ٹی پی کے حوالے سے سوال کر رہی ہوں. نہیں دیکھیں, میں تو اس چیز کے اوپر آ رہا ہوں جو کل عدم دہشت گرد تنظیم ہے, آپ کے اپنے دور میں اس بات کو انڈورس کیا گیا. بیس چھوڑ کے آگے نہیں جانا. دیکھیں یہی جو القاعدہ تھی, یہ رشین وار میں ہمارے الائنس تھے, بہت سی چیزیں وہ کیا کرتے تھے. وہی القاعدہ 2001 9/11 کے بعد دہشت گرد ہوگی. ہم نے بھی دہشت گرد کیا. ماضی میں تو ہم نے ہر طرح کے ان کو القابات دیے. ہم نے اشرف غنی کی حکومت کو ہم لوگ تو نہیں تھے نا, کہا کہ یہ حکومت چلے گی, طالبان آگے تو بہت اچھا ہوگا. کل ہم کہہ رہے ہیں رجیم چینج بھی اگر ہو جاتی ہے تو کوئی. اب بات یہ ہے کہ اس میں آپ کو ایک چیز ایڈمٹ کرنی پڑے گی کہ اس میں پی ٹی آئی کا کوئی قصور نہیں, نہ ہم لانے والے, نہ ہم بنانے والے, نہ ہم نے. اس حد تک آپ یہاں اسلام آباد میں وفاق میں بیٹھ کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو اپڈیٹ کرنی چاہیے اپنی پالیسی اس حوالے سے. پالیسی ہماری تو بڑی کلیئر ہے. دیکھیں آپ ایک چیز دیکھیں, ہمارا چیف ایگزیکٹو سی ایم ہے جس کے پاس اس ٹائم 4.5 کروڑ عوام کا مینڈیٹ ہے, اور تھرڈ ٹائم کا یہ سی ایم ہے. 2013 سے آج تک عمران خان صاحب کے پاس ووٹ ہے. کب اس نے کہا کہ آپ دہشت گردوں سے بات کریں؟ کبھی بھی اس نے یہ بات نہیں کی. نہیں, آپ ان کا آج کی سٹیٹمنٹ بھی دیکھیں. میں آپ سے ٹی ٹی پی کے حوالے سے بات ہونی چاہیے, ڈائلاگ ہونا چاہیے. دیکھیں آج کی سٹیٹمنٹ انہوں نے آن میڈیا دی, یونیورسٹی کے اندر کھڑے ہو کے. انہوں نے کہا بھائی بات یہ ہے, آپ جو کر رہے ہیں بتا تو دو ہمیں, کم سے کم ہمیں پتا تو ہو. کمرے سے باہر لے کر آؤ, ہمیں عوام کے ریپرزنٹیٹیو ہیں, ہم عوام کو جواب دیں ہیں. ہمیں کولیٹرل ڈیمیج کی بات ان کے اپنے منسٹرز خواجہ صاحب نے کہی کہ بھائی ہاں ضرور, اگر ایک مرتبہ 10 جو ہیں اس کے اندر بے گناہ شہید ہو جاتے ہیں. یار آپ نے سوات آپریشن کیا. اب دیکھیے, اب جو بیرسٹر صاحب بات ہے, کراس بارڈر ٹیررزم اس وقت ایک سب سے بڑا جو موقف ہے پاکستان کا حکومتی ریاستی سطح کے اوپر, اس کو بھی مانتے ہوئے سی ایم کے پی جو ہے وہ نظر نہیں آتے. انہوں نے کل یہ کلپ بھی چلا, انہوں نے کہا کہ افغانستان کے بارڈر پہ جو دیگر ممالک ہیں وہاں کیوں دہشت گردی نہیں ہوتی ہے. اس بات کو بھی واضح طور پہ تسلیم نہیں کر رہے. ایک ماضی کی جو پوزیشن ہے اس پہ پی ٹی آئی برقرار ہے, لیکن اس بات پہ بھی تو کل زور دیا گیا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کچھ نہیں کر سکتی, اس سلسلے میں سیاسی لوگوں کو آپس میں بات کرنی ہوگی. کل وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی کہا کہ اس معاملے کو سیاسی طریقے سے ڈیل کریں گے, گورنر راج یا پارٹی پہ پابندی. تو آپ تو ایک دفعہ پہلے ہی اناؤنس کر چکے ہیں کہ پی ٹی آئی پہ پابندی ہونی چاہیے. اب آپ لوگ بھی سیاسی رستے کی طرف جا رہے ہیں کے پی حکومت کو لے کر. پہلی جو بات ہے کراس بارڈر ٹیررزم کی آپ نے بات کی, دیٹس اے ویری ویلڈ ریئل کنسرن. ڈسپائٹ کہ وہاں پہ انٹیلیجنس ہوتی ہے, تمام تر یہ شواہد ملتے ہیں, پورس بارڈر ہے, لیکن افغانستان کا دیگر ممالک کے ساتھ, تاجکستان کے ساتھ, ایران کے ساتھ ڈیورنٹ لائن والا بھی تو موقف نہیں ہے نا جو ہمارے ساتھ انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے. اب یہاں پہ اس چیز کو دیکھیں کہ اس بارڈر کو جس طرح مینیج کیا ہوا ہے الحمدللہ, اور لیکن ڈسپائٹ آل آف دس اٹس اے پورس بارڈر, وہاں سے پر کراس بارڈر ٹیررزم ہوتا ہے. اب اس تمام چیز کو دیکھتے ہوئے وزیر اعلیٰ پھر بھی اگر لیتو لال سے کام لے اور وہ پھر بھی اس چیز کو سپورٹ نہ کرے اور کہے کہ جی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی نہیں ہونے چاہیے, ایکشن بھی نہیں ہونا چاہیے, صوبے کی عوام سفر کر رہی ہے جہاں پہ اپنے پارٹی. سوال ایڈ کر دوں, وزیر اعلیٰ کو آن لوپ لینے میں ان کو پریشانی کیا ہے؟
वहाँ पे वजीर आला खुद लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन या लॉ एंड ऑर्डर इज ए प्रोविंशियल सब्जेक्ट, आप खुद वकील हैं, मुझे आपको बताने की जरूरत तो नहीं है। तो देखिए ना, देना, उससे डिस्कस भी नहीं दो चीजें हैं, एक फेडरल जो जिम्मेदारी है वो ये है कि आपने बॉर्डर को प्रोटेक्ट करना है, आपको एक जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है जहां पे आप दहशतगर्दी के हवाले से करें, लॉ एंड ऑर्डर प्रोटेक्ट करना है, समथिंग एल्स, और तो आपने क्रॉस बॉर्डर साहब ये जो मुज़ाकरात एतमाद में लेने की जो बात है वो ये है, यानी अगर आप मुझे इजाज़त दें, मुज़ाकरात ये जो एतमाद में लेने की बात है वो ये है कि वाज़ेह तौर पर केपी की जो हुकूमत है उसका मौक़िफ़ मुख्तलिफ है, वो अपनी असेंबली में भी इस सिलसिले में जिरगा करके और उसमें अपोजिशन आपकी जमात को भी दावत दी हुई थी, और जबकि वफाक का और ओवरऑल रियासत का मौक़िफ़ मुख्तलिफ है, तो इस पर फिर एतमाद में लिए बगैर क्या रास्ता हो सकता है? देखिए, इसमें ये बात है कि वाक़तन अगर सीएम साहब समझते हैं कि कोई उनके पास बेहतर सोल्यूशन है तो हमें बताएं, क्योंकि अभी बेहतर सोल्यूशन तो यही है इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। 75,175 जो हैं वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं, 5,397 जो हैं वो सिर्फ केपी में जो है मामलात आप देखें तो कम दहशतगर्दी के अटैक्स हुए, तो मतलब कम से कम ये आप देखें कि वहाँ पे एक रियल कंसर्न है। अगर सूबे का वज़ीर आला इस चीज़ से नाला है, अगर वो एक चीज़ एक्सेप्ट नहीं करता या वो अपनी आंखें बंद करके बैठा हुआ है और वो ये कहता है कि हम कोई ये इस पे बात नहीं करना चाहते, हम किसी किस्म का ऑपरेशन नहीं चाहते, और बातचीत उनसे जिनसे हुकूमत पाकिस्तान ने दोहा में और इस्तांबुल में बात करके देख ली, और डिस्पाइट दैट कि वो बातचीत जो है आपके दोस्त ममालिक कह रहे हैं, जो मीडिएटर्स हैं, जो इंटरलॉक्यूटर्स हैं, वो कहते हैं आप जो करना है आप करें, क्योंकि ये तो मानने वाले नहीं है जो वहां पे रजीम है। ये बात हमें कह दी दोस्त ममालिक ने, देखें यही बात सामने आई है ना, क्योंकि जो यहाँ पे टर्किश एक डेलीगेशन आनी थी इस हफ्ते या पिछले हफ्ते जब आनी थी, तो वो इसीलिए थी कि एक और मौका, गिव पीस अनदर चांस। सालिसीन ने ये बात भी ज़रूर कही है कि वो मीटिंग में कोई बात करते थे, फिर काबुल से इंस्ट्रक्शंस लेकर आते थे, तो इस बात के ऊपर तो जो सालिस ममालिक हैं उन्होंने भी अफगान तालिबान के इस पोजीशन के ऊपर जो है तशवीश का इज़हार किया। बुखारी साहब, फिर यही सवाल है कि अगर ऑपरेशन नहीं, सिक्योरिटी ऑपरेशन नहीं दहशतगर्दी को काउंटर करने के लिए, तो फिर क्या किया जाए? क्या सीएम साहब की और केपी की सोच है इस हवाले से? पॉइंट पे मैं ला रहा हूँ वहाँ पे हम लोग पहुँच नहीं सकते। चलें आप वहाँ उसकी बड़ी सिंपल सी बात है, आपने ऑपरेशन करना है, आपने स्वात ऑपरेशन किया, आपने बलूचिस्तान ऑपरेशन किया, आपने सब लोगों को ऑन लूप लिया, आपने लोगों को डिस्प्लेस किया, उनको यहाँ जगह दी, क्लीन एंड साउंड आपने ऑपरेशन किया, क्लियर करके आपने लोगों को आबाद किया, सब लोगों को ऑन लूप लिया ना, स्वाय मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के, जो उस टाइम भी स्वात ऑपरेशन और बलूचिस्तान ऑपरेशन के अगेंस्ट थे, बाकी सारी लोग इकट्ठे थे। आज वहाँ पर हमारी गवर्नमेंट बैठी हुई है, गवर्नमेंट जाए ना, गवर्नमेंट डेलीगेशन बनाए, गवर्नमेंट के साथ बाकी लोग जाएं, जाके कहें ओके जी दिस इज द वे, हमने ये लेके जाना। नेशनल एक्शन प्लान भी तो बना ना, जब APS का सानिया हुआ 2014 में, हम धरने पे बैठे हुए थे, हमने वो छोड़ा धरना, हम यहाँ से इमरान खान साहब खुद गए पेशावर, जाके उन्होंने सारी चीजें अटेंड की और हमने उस पर लबैक कहा। अब बात ऐसे नहीं है कि आप मतलब यूर टॉकिंग यूर फायरिंग इन अ डार्क, मतलब आपको पता कोई नहीं और आप फायरिंग करते जा रहे हैं, ऐसे तो नहीं होता। आपको एक गोल अचीव करना है, उस गोल अचीव करने के लिए आपको सारे स्टेक होल्डर्स को बैठाना है। आप उनसे के बात तो छोड़ देना, आप तो हमसे बात करने के लिए तैयार नहीं है। जिस तरह आप लोग हमारे सीएम से बात करने के लिए तैयार नहीं है। एक वाज़ेह पोजीशन नजर आती है, जिस तरह BLA का अगर तस्करा हो, उनका कोई दहशतगर्द कार्रवाई कि ये एक दहशतगर्द तंजीम है, इसी तरीके से TTP एक दहशतगर्द तंजीम है। बुखारी साहब, इसी पे फिर मैं देखिए ना, अब मैं आपसे ये चीज बार बार हम डिस्कशन में आ गए, बार बार उस चीज पे आ रहे हैं। बात यह है कि इस सदी का सबसे बड़ा एक दहशतगर्द जमात है। ऐसे ना करें ना बिरसा साहब, आप मेरे बड़े अच्छे प्यारे से भाई हैं, ठीक है ना, मैंने आपको बिल्कुल इंटरप्ट नहीं किया। और इतना बड़ा एक वकूआ हुआ, इस सदी का सबसे बड़ा वकूआ दुनिया का, जिसके अंदर आपकी ट्रेन के ऊपर इशू हुआ। अब वो जिसने भी किया, हमने तो पहले दिन से दहशतगर्द का, इस साल का, बल्कि इस सदी का सबसे बड़ा जो आपका मैं कहता हूँ डॉग फाइट हुई, वो इंडिया पाकिस्तान की हुई, जिसके ऊपर मेरे लीडर इमरान खान ने जेल में बैठ के कहा कि सारे लोग फौज के साथ खड़े हो जाए इंडिया के अगेंस्ट। आज तक तो मियां नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट नहीं आई इंडिया के अगेंस्ट। आप एग्री करते हैं कि उन्होंने भरपूर सपोर्ट की? वो PTI का दावा है, मुझे उन्होंने पाकिस्तान और भारत की जंग के दौरान हर पाकिस्तानी को सपोर्ट करनी चाहिए। मियां नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट मुझे एक दिखा दें। हर पाकिस्तानी, मेरा भाई नवाज शरीफ साहब ने बिल्कुल मुझे स्टेटमेंट मियां साहब टीवी पे आके उन्होंने स्टेटमेंट दी, सिवाय शानदाना गुलजार साहिबा के सबने शायद सपोर्ट, तमाम पाकिस्तानियों ने शानदाना साहिबा ने अलबत्ता मैंने नहीं देखी, मुझे नहीं, वो तो अलीमा साहिबा ने क्या कहा, ये नूरा कुश्ती है। देखेंगे आई विल बी मोर, उन्होंने कहा ये ड्रामेबाजी है। अच्छा, ये अलीमा साहिबा ने कहा, ये लीडर 4 दफा के वज़ीर आज़म हैं, आप लोग उनके सर पे कहते हैं वोट लेके आए, वो लदा बात है कि उनको आपने डिस्कार्ड करके बिठाया हुआ है। बट इवन एन अदरवाइज यार, एक स्टेटमेंट मुझे आप बता दें, आई विल बी मोर ऑब्लाइज्ड अगर कोई मियां साहब की कोई एक स्टेटमेंट ऐसी आ जाती है इंडिया के। फिर आप देखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बुखारी साहब आपका। बैरिस्टर अकील मलिक साहब आपका की तरफ जाते हैं, क्या वजह है कि PTI इस मामले पर एक ओपन पोजीशन, क्लियर पोजीशन, क्योंकि सबसे पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी है पाकिस्तान की, वो उनकी तरफ से वाज़ेह पोजीशन नहीं है, इस पर भी बात होगी। और जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए हैं, सीनियर सहाफ़ी जाहिद हुसैन साहब हमारे साथ होंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। कल DGISPR की तरफ से खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ते हुए दहशत गर्दी के वाक़यात के हवाले से इंकशाफात किए गए और उनकी तरफ से KP हुकूमत के अदम ताउन के हवाले से भी दावे किए गए हैं। बड़े संजीदा इल्ज़ामात हैं। जब KP हुकूमत का जो रद्द अमल आया है, इस सब को हम इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार जाहिद हुसैन साहब। जाहिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। हमने देखा है कि कल रियासती सतह के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पर बड़ा संगीन इल्ज़ाम लगा कि वो दहशत गर्दी के लिए एक सियासी माहौल फराहम कर रहे हैं। दूसरी तरफ KP हुकूमत के तर्जुमान से भी कल जब इसी हवाले से बातचीत हो रही थी एक टॉक शो में, तो उन्होंने मुतअद्दिद बार सवाल किए जाने के बावजूद TTP को दहशतगर्द तंजीम कहने से इनकार किया। आप कैसे देख रहे हैं KP हुकूमत पर लगने वाले इल्ज़ाम और इस रद्द अमल को जो KP हुकूमत की तरफ से आया? बात सही है कि जो है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि KP की हुकूमत की सही पॉलिसी है, सही सोच है दहशत गर्दी के हवाले से, लेकिन अगर आप इस तरह से पब्लिक एक पॉलेमिक शुरू करते हैं तो उसमें जो है जो एक लिहाज से पाकिस्तान के लिए इस वक्त सबसे बड़ा ख़तरा अगर देखा जाए तो दहशत गर्दी है। और इस किस्म के जो पॉलेमिक्स होते हैं या इस किस्म के जो है जवाब और उसके बाद जो है वहाँ से दर जवाब आते हैं, तो उससे एक जाहिर होता है कि फिर कोई इसमें मुश्तरका रायमल नहीं है। मसला ये आता है कि ये मसला तनाज़ा काफ़ी अरसे से चला आ रहा है और इसमें कोशिश ये करनी चाहिए थी कि मरकज़ी हुकूमत की तरफ से भी और फिर जो है आपके सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी कि इंगेज करें उनको। अगर इंगेज नहीं करते हैं, उसके बाद पब्लिकली इस किस्म के स्टेटमेंट होते हैं, तो फिर ये कि उसका और ज़्यादा नुकसान होता है। इस वक्त जो है KP की सूरत हाल हमारे सामने मौजूद है और ये बात सही है कि 80% जितनी दहशत गर्दी की कार्रवाई है वहाँ ही से होती है। लेकिन एक और सबसे बड़ा मसला आता है कि ये जो है क्या हमारे पास एक काउंटर टेररिज्म की एक सही पॉलिसी रही है, क्योंकि रियासत की तरफ से एक इनकन्सिस्टेंसी बहुत ज़्यादा रही है। इस पर मैं पहले भी लिखता रहा हूँ। मुझे अच्छी तरह याद है कि 2021 में और 22 में इनके साथ जो मुज़ाकरात हो रहे थे, तो ये सिर्फ कहना कि एक पार्टी है उस वक्त हुक्मरान तो उसका काम था, ये बात भी गलत होगी। इसमें जो है ये अब जिम्मेदारी अगर आप सब पे डालते हैं, मुझे अच्छी तरह याद है कि न सिर्फ इस पे जो है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि इस किस्म की जो है फैसले जो है वो बगैर इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से नहीं होते हैं और उसमें फिर उनकी तरफ से भी बात आती है। सिर्फ एक फ़र्द की बात नहीं थी, एक इंस्टीट्यूशन की बात थी। और मैं खाली अगर आपको भी याद होगा कि इस पर तो ऑल पार्टीज की जो है एक पार्लियामेंट में एक मीटिंग भी हुई थी जिसमें उस वक्त के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है जनरल बाजवा, और इसमें जो है मुस्लिम लीग ने भी इसकी तायीद की थी। अब बात ये आती है कि ये सारी चीज़ें अब जो है फिर आप उसको इसमें लेके आते हैं, तो ये सबसे बड़ा तो सवाल पैदा होता है कि हम खुद अपनी क्लैरिटी करें। एक और मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि ये बात सही है कि मैं उसकी तायीद नहीं करता हूँ, जो PTI की गवर्नमेंट का भी जो है इसमें एक वो है मतलब पॉलिसी रही है, वो भी सही नहीं रही है। लेकिन एक और बात भी आती है जो कि मुझे खुद ज़ाती तौर पे इसका पता है, क्योंकि मेरी बातचीत होती रहती है वहाँ और लोगों से भी, स्टूडेंट से भी, पख्तून इलाकों में, ख़ास तौर पे उन इलाकों से जो कि पहले जो है ट्राइबल एरिया कहलाते थे, अब मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हो गए हैं। लेकिन वहाँ से जितने लोग मुझे मिले हैं, मैं उस पर हकीकत बता रहा हूँ, छोड़ दें सियासत को, वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो मसला आ रहा है वो एक जो है ट्रस्ट डेफिसिट का है। तो मेरा ख्याल ये कि जो PTI कर रही है वो सही नहीं कर रही है, लेकिन सबसे बुनियादी चीज़ तो जिम्मेदारी तो हमारे जो रियासत के ऊपर आती है। अब ये यकीनन जाहिद साहब जो ऑपरेशन के हवाले से वहाँ पर लोकल्स हैं, डिस्प्लेसमेंट के हवाले से कंसर्न्स, इससे पहले जो ऑपरेशन हुए उनकी तफसील फराहम करने का एक मुतालबा रहता है। रियासत की पॉलिसी भी हम देखते हैं कि इन दहशत गर्दों के हवाले से हर दौर में तब्दील हुई और आज बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ है माजी की पोजीशन से। लेकिन PTI का या इमरान खान साहब का आइडियोलॉजिकली जो एक मौक़िफ़ है तालिबान और दहशत गर्दों के हवाले से, वो आप समझते हैं कि अब मौजूदा हालात के तनाजुर में उसको अपडेट करने की ज़रूरत है? वही मौक़िफ़ जिसकी बिना पर इमरान खान साहब के मुखालिफिन उनको तालिबान का सिंपैथाइज़र कहते आए हैं। सो आप समझते हैं कि कहीं वही हमें सोच आज भी नज़र आती है PTI में और उसको अपग्रेड करने की ज़रूरत है, या एक मुख्तलिफ तर्ज पर सोचती है PTI? नहीं, बात सही है। PTI की जो है बहुत से इन चीज़ों पे नुक्ता नज़र जो है उसकी हमेशा तनकीद भी होती रही है। बिल्कुल सही बात है कि वो लेकिन उसको तरीक़े किस तरह से आप करेंगे? एक सूबाई हुकूमत उनके पास है और उसके बाद जो है अगर आप बजाय इसके कि इंगेज करें इन चीज़ों को, अगर पब्लिकली लेके आते हैं तो मैं समझता हूँ उसका नुकसान ज़्यादा होता है। एक और बात सही है, जैसे आप कह रही हैं
کہ ہماری پالیسی بھی انکنسسٹنٹ رہی ہے. اور اچھی بات ہے کہ اگر یہ سوچ اب ڈیولپ ہو گئی ہے ریاست پہ کہ جو ہے اب ان کا جو ہے وہ سختی سے مقابلہ کیا جائے گا اور کرنا بھی پڑے گا, کیونکہ جو آج ہم دیکھتے ہیں کہ 2025 جو ہے وہ اگر دیکھا ہے 10-12 سال میں سب سے زیادہ جو ہے کارروائیاں دہشت گردی کی اس سال ہوئی ہے. تو یقینی طور پہ سب سے بڑا ایک مسئلہ اگر پاکستان میں اس وقت ہے تو دہشت گردی ہے, اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ اس چیز کو سنجیدگی سے لینا چاہیے, اور اس کا مقابلہ صرف ایک پارٹی کا نہیں ہے, یہ پوری ریاست کا معاملہ ہے کہ یہ جو اگر پاکستان کی ایک بقا کا معاملہ ہے کہ ایگزسٹینشیل تھریٹ بن کے آئی ہے, تو میرا خیال یہ ہے کہ اس کو حل کرنے کے طریقے ڈھونڈنے چاہیے ہمیں. میں نہیں کہتا ہوں کہ اس میں پی ٹی آئی کی اگر نہیں بھی آتی ہے تو کم از کم لوگوں کو تو اعتماد ملے یہاں سے, وہاں پہ لوگوں کو جو ہے کم از کم یہ تو ہو کہ جو ہے ایک بجائے اس کے کہ پریس کانفرنسز میں ایک دوسرے کو وہ کیا جائے, تو میرے خیال اس کا نقصان کس کو پہنچتا ہے. ابھی وہی بات آ رہی ہے کہ انگیج کرنے, اب میں وہی بات کرتا ہوں کہ اس وقت جو ہے یہ کام جو ہے اگر آپ کہتے ہیں کہ سیاسی پارٹیوں کو کرنا چاہیے, حکومت کو کرنا چاہیے, تو اس پہ تو انیشیٹو وہاں سے آنا چاہیے. اور میرا خیال یہ ہے کہ اس میں بہت ضروری ہے کہ تمام جو پارٹیز ہیں وہاں پہ خاص طور پہ کے پی کی, ان کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے. جب تک اعتماد صرف یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی میں اگر فرض کیجئے کہ ان کی پالیسی غلط ہے اور ساری پارٹیاں اکٹھا ہو کے اپنا ایک رول پلے کرتی ہیں, تو میرے خیال کہ وہ ایک زیادہ پائیدار ایک چیز ہوتی بن کے. اور سب سے بڑی یاد ہے, اب مجھے بتائیے کہ جب پہلے بنو میں ایک واقعہ ہوا تھا جہاں پہ پولیس والوں نے بھی ہڑتال کر دی تھی, اور اس میں جو ہے اس قسم کی جو بات ہوتی ہے اس میں لوگوں کا کہنا تو یہ کہ اس کے پولیس میں کچھ بات کر رہا تھا وہاں کے آفیسر سے, تو کہتے ہیں کہ جو پکڑے جاتے ہیں ان کو چھڑوا دیا جاتا ہے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب اعتماد کی یہ فضا ہوگی تو آپ کس طرح سے اتنے بڑے خطرے کا سامنا کریں گے. موجودہ جو حکومت ہے اس سے جڑے سیاستدان ہیں, وہ کیا آپ کی نظر میں یہ ان کا فیلئر ہے, یا وہ اونرشپ اس کی نہیں لینا چاہتے, یا مؤثر نہیں ہوتی ان کی گفتگو؟ کیونکہ جتنے بھی معاملات ہیں سمیت یہ سیکیورٹی ایشوز کے, وہ ہمیں پی ٹی آئی بمقابلہ اسٹیبلشمنٹ نظر آتے ہیں. سیاستدان جو حکومت میں ہیں اس وقت وہ اتنے مؤثر نہیں نظر آتے اس ساری ڈیبیٹ میں. بالکل صحیح بات ہے. مطلب یہ کہ اگر پالیسی پارلیمنٹ کے اندر کیوں نہیں اس پہ بات ہوتی ہے, اس پہ جو ہے اتنی بڑے خطرات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ہمیں اس ملک میں, صرف ایک صوبے کا معاملہ نہیں ہے, اس ملک کا معاملہ ہے. تو اس پہ جو ہے کبھی آپ نے سنی ہے کہ اس پہ پارلیمنٹ کے اندر بحث ہوئی؟ پارلیمنٹ میں تو ہر ایک گالم گلوچ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے, یا جو ہے ایسی ترامیم کی جاتی ہیں جس سے جو ہے وہ ملک کے اندر جو کہ کانسٹیٹیوشن ایک ڈیموکریسی ہونی چاہیے اس کو بھی کمزور کرتے ہیں. اصل ایشو پہ تو اس پہ بات ہونی چاہیے نا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت سب سے بڑا خطرہ کیا ہے پاکستان کو, وہ ہے انٹرنل سیکیورٹی کا, اور انٹرنل سیکیورٹی اگر سب سے بڑا مسئلہ ہے پاکستان میں, تو آپ نے کبھی سنا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر اس پہ بحث ہوئی؟ اس پہ کبھی سنا ہے کہ جو ہے آپ نے سوائے ایک الزام تراشی کہ میں تو جتنے لوگ وزیروں کے بھی بیان سنتا ہوں خاص طور پہ ہمارے ڈیفنس منسٹر کے, تو ایک الزام تراشی تو ضرور ہوتی ہے لیکن پالیسی پہ بات نہیں ہوتی. اچھا ظاہر صاحب جی, اور مطلب یہ ہے کہ اس کو یہ تمام چیزیں جو ہے آپ کی حکومت کو کرنی چاہیے. اس کو حکومت کو جو ہے یہ آپ کیوں نہیں اٹھاتے سی سی آئی میں جو کامن انٹرسٹ میں ہے اس چیز کو اس میں میٹنگ کیوں نہیں کرتے ہیں, پارلیمنٹ میں کیوں نہیں لے کے آتے ہیں؟ اور اس میں جو ہے ان تمام چیزوں کو دیکھیں, ایک کیا چاہتے ہیں ہم کہ یہ تنازع بڑھیں آپس میں, یا ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی مشترکہ لائحہ ایک ریاست کی طرف سے آنا چاہیے جس میں کم از کم تمام پارٹی اس پہ تو متفق ہوں, کیونکہ دنیا بھر میں اختلافات ضرور ہوتے ہیں, آپ کے سیاست میں اختلاف ہوتے ہیں, آپ کی پالیسی میں اختلاف ہوتے ہیں, لیکن when it comes to نیشنل سیکیورٹی کے معاملات ہیں اس میں تو اتفاق رائے ہونا چاہیے نا. بالکل صحیح ہے. پارلیمنٹ کے اندر کسی بھی معاملے کے اوپر ڈیبیٹ کا رواج تو ہمیں بالکل اب ختم ہوتا ہوا نظر آتا ہے پاکستان میں. زاہد صاحب, افغانستان اور پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے ہم نے دیکھا بین الاقوامی ثالثین کے توسط سے مذاکرات کے دور ہوئے لیکن وہ ناکام رہے. پچھلے سال کے آخر میں ہمیں کچھ ڈیولپمنٹس ہوتی نظر آئیں جہاں افغانستان میں علماء نے ایک قرارداد بھی منظور کی جس کے اندر انہوں نے افغانستان سے باہر کسی بھی قسم کی کارروائی سے منع کیا. پاکستان کے وزیر خارجہ نے بھی اس کو ایک مثبت
پیغام کے طور پر ویلکم کیا. لیکن جو یہ پریس کانفرنس تھی کل کی, اس میں جو افغان طالبان ہیں ان کی لیجیٹمیسی کے حوالے سے بڑا سوال اٹھایا گیا. یہ کہا گیا کہ یہ عبوری نظام ابھی تک ہے, یہ دوحہ معاہدے کی خلاف ورزی ہے. بارڈر جب سے ہم نے افغانستان سے بند کیا ہے تو پاکستان میں امن ہوا ہے. تو یہ تو بڑا واضح طور پر جو بڑا سخت بیان تھا افغانستان کے حوالے سے. آپ کو یہ دونوں ملکوں کے درمیان جو تعلقات ہیں جو پہلے ہی ایک بڑے لو پوائنٹ کے اوپر تھے, وہ اب کس طرف آگے جاتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ آتی ہے کہ یقین طور پہ ہم سب جانتے ہیں کہ افغانستان طالبان کی جو حکومت ہے اس وقت, اس کی ایک ہٹ درمی ہے. اور یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جو ہے ان کو جو ٹی ٹی پی کی سرپرستی بھی حاصل ہے. اب یہ باتیں تو ہے لیکن اس کو آپ اسی طرح سے اسی انداز میں ڈیل کریں. اگر آپ جو ہے یہ سوالات اٹھانے شروع کریں گے کہ وہاں پہ کس کی حکومت ہونی چاہیے کس کی نہیں ہونی چاہیے, وہ غلط بات ہو جائے گی. اس میں آپ ان کو ایک موقع دیتے ہیں, ایک توجہ ہٹاتے ہیں. دیکھیں بات یہ آتی ہے کہ پہلے ہم وہی انہی طالبان کو تو ہم سمجھتے تھے کہ ہمارے اس سے بڑے الائب ہو ہی نہیں سکتے ہیں کوئی. یہ بھی ہماری ریاست کی ایک پالیسی رہی. اور اب جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ بھی ہے اس سے ہٹ کے ہم اس بات تنقید ضرور کریں کہ ان کی جو دہشت گردی جو ان کے دوحہ ایگریمنٹ جو تھا اس میں ایک بہت بڑی ایک کلاس موجود تھی جس کا امریکہ اور طالبان کے درمیان جب معاہدہ ہوا تھا تو ایک بہت بڑی کلاس تھی کہ افغانستان کی سرزمین کو کسی کے دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں کی جائے گی. اور اس کی یقینی طور پہ طالبان کی حکومت اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. اور صرف پاکستان کے اندر نہیں ہے بلکہ اور ممالک بھی جو ہیں اس پہ ان کو اسی قسم کے کنسرن موجود ہیں. چائنا کو بھی موجود ہیں, آپ کے تاجکستان پہ جو ہوئے تھے, اس کے علاوہ ایران کے میں جو بھی ہے, اس سب کے ساتھ جو ہے یہ چیز ہے. تو ایک لائحہ مشترکہ بنانا چاہیے اور اس قسم کے سوالات نہیں چھوڑنے چاہیے کہ پشتون کتنے ہیں وہاں پرسنٹ. ایک وقت میں تو ہم بڑا شوق کہتے تھے کہ پشتون جو ہیں وہاں میجورٹی ان کی حکومت ہونی چاہیے. یہ بھی غلط طریقہ تھا. لیٹ افغانستان رول ڈیسائیڈ کہ کون سا حکومت چاہتے ہیں. جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ ہاں ہمارا جو ہے اس پہ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, ہمارا جو ایک پالیسی ہے کہ افغانستان سے ہم نے پہلے ڈپلومیٹک سطح پہ بات کرنے کی کوشش وہ نہیں ہوئی, تو اس میں ٹھیک ہے ہمیں کچھ اقدامات کرنے پڑتے اور کرنے چاہیے تھے. لیکن ایک اور بھی بات آنی چاہیے کہ ایک فرق ضرور رکھنا چاہیے کہ طالبان کی حکومت اور افغانستان کے عوام. اگر فرض کیجئے کہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کوئی ایسی چیز نہ کریں جس سے ہم وہاں کے لوگوں کو بھی اپنے آپ سے ایلینیٹ کر لیں, اور یہ چیز بہت اہم ہوتی ہے. مسئلہ یہ آتا ہے کہ یہ سارے جو ہے طالبان کے لیڈران رہنما جو ہیں کہاں سے کاروائی کرتے ہیں. ویسے زاہد صاحب یہاں پہ صرف ایک چیز اگر ایڈ کریں, پچھلی جو 2 پریس کانفرنسز ہوئیں اس میں اس بات کو تو واضح کیا گیا کہ جب ہم بات کر رہے ہیں تو اس کو افغانستان کے عوام کے ساتھ نہ جوڑا جائے, ہم طالبان کی جو رجیم ہے اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. مسئلہ یہ آتا ہے کہ جو ایک کانٹرڈکٹری پالیسی تو نہیں کرنی. آپ نے جب ان کو یہاں پہ جو ان کے کونسل جنرل کہلاتے تھے یا جو شارجہ کہلاتے تھے, ان کو آپ نے پھر ایمبیسڈر کا درجہ بھی دیا ہے نا. بالکل آپ ہی نے دیا. بہت بہت شکریہ زاہد حسین صاحب. یہ بڑا اہم ایک پہلو جس کی آپ نے سمجھتے ہیں کہ افغانستان کے حوالے سے جو معاملہ ہے اس کو سفارتی طور پر دیکھنا ہوگا. ہماری پوزیشنز بہت بدلتی رہی ہیں اس حوالے سے, اور زاہد صاحب کا یہ بھی خیال تھا کہ خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے یہ مناسب ہوتا کہ حکومت میں موجود سیاسی لوگ ان معاملات کے اوپر بات کریں. ناظرین پروگرام دیکھنے کا شکریہ. آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.